جی دوستو, آج میں آپ کے سامنے اپنے پیارے آقا نبی پاک علیہ السلام السلام کی خدمت اقدس میں ایک اصحابی تھے, انہوں نے اپنی زندگی کا ایک واقعہ سنایا. دور جاہلیت کے اندر عرب میں یہ عام رواج تھا کہ لوگ جو تھے لڑکیوں سے نفرت کرتے تھے, اور توبہ نعوذ باللہ معاذ اللہ, بہت سخت نفرت کرتے تھے لڑکیوں سے. جس کے گھر میں اگر لڑکی کوئی پیدا ہو جاتی تو وہ سمجھتے تھے جیسے کوئی ہمارے لیے بہت بڑا مصیبت کا پہاڑ ٹوٹ گیا ہے. حالانکہ میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے فرمایا کہ میرے محبوب, اپنے بندوں میں سے جس بندے اور بندی کے اوپر میں راضی ہوتا ہوں, خوش ہوتا ہوں, تو اس کو جب اولاد سے نوازتا ہوں تو جب بیٹی دیتا ہوں تو سمجھو میں اس سے خوش ہوں, راضی ہوں, جب بھی بیٹی دیتا ہوں. تو عزیز دوستو, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اس صحابی نے اپنا واقعہ سنایا کہ یا رسول اللہ, میں سفر میں جانے کے لیے تیاری میں نے کی, میری بیوی جو تھی وہ امید سے تھی, تو میں چلا گیا سفر پہ. جب کافی عرصے کے بعد میں واپس آیا تو بیوی سے میں نے پوچھا کہ ہمارے گھر میں کیا پیدا ہوا تھا, تو بیوی جو تھی وہ ٹانگ گئی مجھے. خاموش ہو گیا, چلو ٹھیک ہے, صحیح ہے. کچھ عرصہ گزرا تو ایک دن اچانک میں نے ایک بڑی خوبصورت سی بچی دیکھی جو گھر میں کھیل رہی تھی, تو میں نے پوچھا کہ یہ بچی کس کی ہے. بھلا میں نے پیار کیا, بڑی بچی ہے, خوبصورت تھی, بڑی اچھی لگی مجھے. تو جب بیوی نے میری دیکھا کہ اس کو تو بڑا پیار آ گیا اس کے اوپر, اور اچھی بھی لگ رہی ہے, تو باتیں بھی کر رہی ہے اس سے, تو بیوی نے پھر مجھے بتا دیا کہ یہ آپ ہی کی بیٹی ہے یا رسول اللہ. جب میری بیوی نے مجھ سے یہ کہا کہ آپ ہی کی بیٹی ہے, تو میرے اندر کا شیطان جو تھا وہ ابھر آیا, اور پھر میں نے سوچا کہ بس اب میں اس کو جو ہے نا مار دوں گا. تو میں نے ایک دن پھر بخشا لے کے اپنی بیوی سے کہا کہ اس کو محسوس نہیں ہونے دیا میں نے کہ میں اس سے نفرت کرتا ہوں, بظاہر سے میں پیار کرتا تھا, لیکن پھر میں نے ایک دن بیوی کو پھر کہا کہ اس کو کپڑے پہناؤ نئے, اس کے بال کاٹو, اس کو سرما لگاؤ, تو اس کو میں گھما کے لے کے آؤں یا رسول اللہ. پھر میں اسے اپنی بچی کو اونٹ پہ بٹھا کے لے گیا باہر یا رسول اللہ. جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو واقعہ سنا رہا تھا, میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم زار و قطار رو رہے تھے اور فرما رہے تھے کہ صحابی تم بالکل بھی رحم نہیں آیا. عزیز دوستو, پھر وہ صحابی بتاتے ہیں کہ میں اس بچی کو گھماتا ہوا بازار سے, بڑی بچی پیاری پیاری باتیں کر رہی تھی مجھ سے, اس سے کہتی بابا مجھے کھلونے دلاؤ گے, مجھے سامان دلاؤ گے, تو میں اس کو کہنا ہاں میں تو سب کچھ دلاؤں گا. بچی بڑی خوش ہو رہی تھی کہ رسول اللہ, میں اس کو لے گیا جنگل کی طرف. بچی مجھ سے کہنے کہ بابا تم مجھے جنگل کی طرف کہاں جا رہے ہو, تم تو مجھ سے کہہ رہے تھے کہ میں تمہیں چیزیں دلاؤں گا, کھلونے دلاؤں گا. یا رسول اللہ, دس بچی کی پیاری پیاری باتیں بھی سنتا رہا لیکن مجھے بالکل بھی رحم نہیں آ رہا تھا, میرے دل اندر کا شیطان بھی بھڑکا ہوا تھا. آخر پھر جنگل میں لے جا کے میں نے اونٹ سے بچی کو اتارا اور کھڈا کھودنے لگا, تو یہ بچی میری پوچھنے لگے کہ بابا تم کھڈا کیوں کھود رہے, دیکھو تمہیں پسینہ بھی آ گیا ہے اور پسینہ آ رہا ہے, میں تمہارے لیے پانی لے کے آؤں, تم کھڈا کیوں کھود رہے ہو, کیا کرو گے کھڈے کھود کے. تو اصل میں مجھے پھر بھی رحم نہیں آیا. میری بچی مجھ سے کہنے کہ بابا تم آ جاؤ, گرمی ہو رہی ہے, تمہیں پسینہ آ رہا ہے, تم یہ نہیں کرو. یا رسول اللہ, مجھے پھر بھی رحم نہیں آیا. آخر جب کافی گہرا کھڈا میں نے کھود لیا تو میں نے بچی کو بلایا, وہ میرے پاس آئی تو میں نے اس کو دھکا دے دیا گڈھے میں, وہ گڈھے میں گر گئی, اس کے سر میں چوٹ بھی لگی, یا رسول اللہ خون بھی بہ رہا تھا, لیکن مجھے رحم نہیں آیا, میں نے اس پر مٹی ڈال دی. یا رسول اللہ, مجھے وہ بچی ابھی بھی یاد آتی ہے, میرے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے. یا عزیز و دوستو, یہ وہ زمانہ تھا, وہ رخ تھا, لیکن یہ وہی صحابی تھا جب میرے آقا کی صحبت میں آیا اور اللہ تعالیٰ کا وہ کرم اس پر برسا, اس کا دل صاف ہو گیا اور وہ نور منور قرآن کا اور اللہ کے پیارے محبوب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نور منور جب اس کے دل میں آیا, تو وہی شخص تھا جس نے اپنے ہاتھوں سے اس بچی کو مقصد کے قتل کیا تھا کھندے میں ڈال کر, وہی شخص تھا اپنی بچی کو یاد کر کے روتا تھا. تو یا عزیز دوستو, یہ ہمارے آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم رحمت للعالمین بنایا, رحمت للعالمین. سرکار نے سب سے پہلے بخشنے کے دنیا والوں کو دکھایا کہ دیکھو میری چار بیٹیاں ہیں, کتنا پیار کرتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. مدد خاتون جنت فاطم زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر پہ تشریف لاتی تھی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو جاتے تھے اور پیار سے ماتھا چومتے تھے اور کہتے تھے فاطمہ میرے لگتے جگر ہے, میرے جگر کا ٹکڑا ہے, اور اتنی محبت کرتے تھے, دیکھتے تھے لوگ.
कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस छोटी सी बच्ची से इतनी मोहब्बत कर रहे हैं, तो करना भी चाहिए। अल्लाह की रहमत है, जिस घर में बच्ची पैदा होती है अल्लाह तबारकुल्लाह का फरमान है, प्यारे महबूब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह उसके रसूल का सलाम उस घर में आता है। अजीज दोस्तों, बेटा पैदा होता है तो किसी का सलाम नहीं आता, लेकिन जब बेटी पैदा होती है तो अल्लाह के प्यारे महबूब का सलाम आता है। हम और आपको बड़े खुश नसीब है, मेरे आका ने फरमाया कि अगर किसी घर में एक बेटी पैदा हो जाए और अगर वो उसकी परवरिश करता है तो खिलाता पिलाता खिलाता है और पढ़ाता है, फिर जब बड़ी हो जाती है फिर उसकी शादी कर देता है, तो अल्लाह ने मुझसे वादा फरमाया है कि उसको मैं जन्नत में दाखिल कर दूंगा, उसको जन्नत अता कर दूंगा, और वो बच्ची भी क़यामत वाले दिन जब आएगी तो उस वक्त तक जन्नत में नहीं जाएगी। अल्लाह से अर्ज करेगी, अल्लाह मेरे माँ बाप को भी जन्नत में दाखिल कर दे। जी दोस्तों, ये अल्लाह की रहमत। अस्सलातु वस्सलामु अलैहि वसल्लम।